بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وارجع فرجه. کہا جایا پھر بیابان شکتا ہے پہلو اکیلی ہے تیرا. کہا جایا بیابان شکتا ہے پہلو اکیلی ہے تیرا. رونے پہ پہرا متا حقت ہیرا اکیلی ہے تیرا. در فاطمہ کو جلایا ہے تم کہاں
سکتا ہے پہلو